अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद हफीज़ ख़ान। नाजरीन, आज जो मैं बात आपसे करने लगा हूं वो एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़ये का फॉलो अप है। वो तमाम लोग जो एक शख्स के बहिमाना कत्ल में मुलव्विस पाए गए, अब उनको बचाने की सरतोड़ कोशिशें की जा रही हैं और ऐसे ऐसे किरदार सामने आ रहे हैं कि हैरत होती है। आपको ये तो मालूम हो चुका होगा कि वो शख्स सलमान, मोहम्मद सलमान, सियालकोट का रहने वाला, जिसे वहाँ कत्ल किया गया और बाद में उसकी लाश को जलाया गया, तशद्दुद किया गया, मॉब लिंचिंग की गई। तो वो शख्स ईद के दूसरे रोज़ दोपहर को 1 बजे उस होटल में पहुंचा। उसने 15 दिन के लिए होटल के कमरे की बुकिंग करवाई थी और उसने सारा का सारा किराया जो था वो एडवांस अदा कर दिया था। अब ख़ुद सोचिए कि जो शख्स 15 दिनों का किराया भी वहाँ पे कर चुका है, वो इस किस्म के वाक़ियात में कैसे मुलव्विस हो सकता था। और इसके अलावा आप देखिए, ये बातें भी सामने आई हैं कि वो कमरे से बहुत कम निकलता था। वो बाहर आता, एक बाहर खोखे वाले से वो सिगरेट लेता था या वो उससे बिस्किट वगैरह लेता था। और इस दौरान होटल वालों से उसका, एक होटल के वेटर से झगड़ा भी हुआ। ये बात भी सामने आ चुकी है। और ये बात भी सामने आ चुकी है कि जिस रोज़ वो होटल में उसने चेक इन किया, यानी कि ईद के दूसरे रोज़ 1 बजे, उसी रोज़ कुछ और लोग जो वहाँ के एक रिपोर्टर के मुताबिक वो पंजाबी बोलने वाले में भी थे, उसमें कुछ अपना पश्तो बोलने वाले भी लोग थे। ये कुछ लोग वहाँ आए और उन्होंने उसके कमरे के दाएं और बाएं दोनों तरफ से अपने कमरे बुक करवा लिए और उन्होंने भी चेक इन किया उस होटल में। और जब ये वाक़या हुआ 2 रोज़ पहले शाम को, तो उस वक्त भी ये हुआ कि उन्हीं लोगों ने बाहर शोर मचाया कि ये नौज़बिल्ला कुरान पाक के कुछ औराक हैं जले हुए, जो किसी ने नहीं देखे कि ये जले हुए, और ये उसी शख्स ने जलाए हैं जो इस बंद कमरे में बैठा हुआ है। तो इस पर होटल के मैनेजर ने पुलिस को फ़ोन किया, पुलिस आई, उसको पकड़ कर ले गई। और वो शख्स, एक वीडियो भी आई है कि वो शख्स थाने में ज़ोर ज़ोर से कलमा शहादत पढ़कर गवाही देता रहा कि वह मुसलमान है, उसने ये काम नहीं किया। लेकिन हैरत की बात है कि जिन लोगों ने उसे मारा वो भी कलमा शहादत पढ़ रहे थे और उन्होंने भी कलमा पढ़ के उसे मारा। इस पर मुझे पश्तो का एक शेर याद आ रहा है कि जब इस हमारे इलाके में आज से कुछ साल पहले तालिबानाइजेशन हो चुकी थी, तो वहाँ पर एक शायर ने एक शेर लिखा था जिसका मफ़हूम अगर मैं उर्दू में बयान करूँ वो ये था कि ये क्या हो गया है हमारे मुल्क को कि जो मर रहा है वो कलमा पढ़ रहा है और जो उसको मारने वाले हैं वो तकबीर पढ़ रहे हैं। यानी जो ज़िबा हो रहा है वो कलमा शहादत पढ़ रहा है और जो उसको ज़िबा करने वाले हैं वो उस पर तकबीर पढ़ रहे हैं और उसको ज़िबा कर रहे हैं। तो यही हाल हुआ। अब देखिए कि उस वक्त ना कोई MPA सामने आया, ना MNA सामने आया, उनको फ़ोन किए जाते रहे, ना कोई SP, ना कोई DSP, ना कोई RPO, कोई शख्स भी राब्ते में नहीं था। ऊपर तक जो उनकी होम डिपार्टमेंट है KP का, वहाँ तक से भी किसी ने कोई रजू नहीं किया। और जो मॉब था वो 2-2.5 घंटे तक वो ये खून की होली खेलता रहा। और इस दौरान उन्होंने थाने के बाहर खड़ी हुई कई गाड़ियां जलाईं, थाने को जलाया। और हद ये है कि अभी तक उस शख्स के कत्ल की FIR दर्ज नहीं हुई, जिस पर्चे में लोगों को गिरफ़्तार किया जा रहा है। अभी कुछ 23-24 लोगों को गिरफ़्तार किया गया है, वो थाने को आग लगाने के जुर्म में गिरफ़्तार किया गया है। हद तो ये है कि उसकी अभी तक कत्ल की FIR दर्ज नहीं हुई। थाने को जलाने की या गाड़ियां जलाने की FIR हो चुकी थी पहले से और उसी सिलसिले में उनको गिरफ़्तार किया जा रहा है। और अभी एक DSP साहब जो उस इलाके के हैं, उनका बयान बार बार TV पे दिखाया जा रहा है और उन्होंने कहा है
کہ جناب یہ لوگ اب پچھتا رہے ہیں، نادم ہیں، شرمندہ ہیں، ان سے غلطی ہو گئی. یہ میں ان الفاظ کے استعمال پر بھی خود سوائے افسوس کرنے کے مجھے اور کچھ سجائے نہیں دے رہا کہ کیا یہ الفاظ بنتے ہیں اس بہیمانہ قتل کے بعد. اور پھر وہی ڈی ایس پی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ وہ شخص جو تھا وہ مخبوط الحواس تھا اور وہ نشے کا عادی تھا، وہاں سے نشے کے شواہد ملے ہیں. یہ ایک اور اس پہ پردہ ڈالنے کی اور قتل کو چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس شخص کو جو 35-36 سال کا تھا، جو سیالکوٹ سے، پھر کس طریقے سے اس کی ماں سے کس پریشر کے تحت ایک بیان دلوایا گیا ہے، اور اس کے چہرے سے صاف لگ رہا ہے کہ کس نے اس سے بیان ریکارڈ کروا کر اپنا سوشل میڈیا پہ ڈالا کہ وہ تو جو ہم سے لڑتا جھگڑتا تھا اور ہم نے اسے 1 سال پہلے ہوئے آگ کر چکے ہیں، ہم مسلمان ہیں اور ہمارا اس سے کوئی تعلق واسطہ نہیں. کس نے انہیں ڈرایا؟ ان تمام باتوں کی تحقیق جو ہونی چاہیے تھی وہ تو کیا ہونی، اس کی تفتیش جو ہونی چاہیے تھی وہ تو کیا ہونی. اب جو ڈی ایس پی کا بیان ہے اس کے بعد تو صاف ظاہر ہے کہ کس طریقے سے قاتلوں کو بچایا جا رہا ہے اور کس طریقے سے اس قتل پہ مٹی ڈالی جا رہی ہے. ہمارے ہاں ہوتا کیا ہے کہ 2-1 روز تو یہ باتیں بہت اچھلتی ہیں، بہت اس کا واویلا ہوتا ہے، اور لوگ افسوس کا اظہار بھی کرتے ہیں، شاعر اس پہ نظمیں لکھتے ہیں، اخباروں کے صفحے سیاہ کیے جاتے ہیں، ٹی وی پر، سوشل میڈیا پر بہت کچھ ہوتا ہے، اور اس کے بعد وہی ہوتا ہے کہ خون خاک نشینہ تھا، رزق خاک ہوا. اس پر بھی یہی لگ رہا ہے کہ ابھی اس شخص کو ہی متون کیا جائے گا جس کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ہے، اس شخص کو ہی کہا جائے گا کہ اس کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ ٹھیک ہوا، اس لیے کہ اس کے حق میں کوئی ثبوت کوئی تلاش کرے تو کیوں کرے. الٹا اسے ہی متون کیا جا رہا ہے اور قاتلوں کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور کہا یہ جاتا ہے کہ اس قسم کے جب ظلم کسی معاشرے کا آئے روز کا وتیرہ بن جائیں اور وہاں یہ روز یہ باتیں ہونے لگیں. مجھے ایک ویلاگ بہت یاد آ رہا ہے کہ ایک صاحب نے اس میں بات کی ہے کہ ہمارے ہاں اب جو قومی کھیل ہے وہ کرکٹ یا ہاکی نہیں رہ گیا، ہمارے ہاں تو قومی کھیل یہ بن کے رہ گیا ہے کہ کب کس شخص کو زندہ جلا دیا جائے گا، کب کس شخص کو مار دیا جائے گا. ہر شخص ایک دوسرے سے غیر محفوظ ہے، انسیکیور ہو کے رہ گیا ہے. تو یہ کیا ہو رہا ہے اس پر میں سمجھتا ہوں تو اب سوچنے سمجھنے کی جو صلاحیت ہیں وہ بھی سلب ہو چکی ہیں. اس کے علاوہ ایک اور موضوع جس پر آج جو سنڈے ہے اس پر بھی بہت بحث چلی آ رہی ہے کہ عمران خان کا مستقبل کیا ہے، کیا عمران خان کو اگلے آنے والے ہفتے میں رہا کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا. اس کے بارے میں پچھلے ویلاگ میں بھی یہ بات کر چکا ہوں کہ عمران خان کے راستے میں ایک تو جو عدت کیس ہے جس کی اپیل لگی ہوئی ہے ایڈیشنل سیشن جج اسلام آباد کے پاس، اس پر فیصلہ آنا باقی ہے. اس پر درخواستیں بھی ہیں کہ ان کی جو سزا ہے وہ معطل کی جائے اور ان کی اپیل کو سنا جائے. اس میں ڈائریکشن بھی ہائی کورٹ دے چکا ہے کہ اس کو 1 مہینے کے اندر فیصلہ کیا جائے، اور ابھی اس میں یہ بھی ڈیٹ دی گئی تھی اس کو جو متعلقہ عدالت ہے کہ 25 جون کو اس پہ ہر صورت میں بحث کر لی جائے. اب دیکھیں یہ 25 جون کو یہ بحث ہو پاتی ہے یا نہیں ہو پاتی، فیصلہ ہوتا ہے یا نہیں آتا. لیکن جس طریقے سے عمران خان کی رہائی کے بارے میں یہ خبریں شد و مد سے آ رہی ہیں تو وہ 2 باتوں کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ ایک تو جب وہ عمران خان یہ کہتے ہیں کہ وہ سیاسی جو طاقتیں ہیں یا سیاسی پارٹیاں ان سے بات نہیں کریں گے، اگر بات کریں گے تو اسٹیبلشمنٹ سے کریں گے، نیچرلی وہ کوئی ڈیل کرنا چاہتے ہیں اور جس پر اسٹیبلشمنٹ آمادہ نہیں ہے. اور دوسری طرف وہ پارٹیوں سے بات کرنے کے لیے انہیں اچکزئی صاحب کو ایک سونپا ہے کام کہ وہ آپ پارٹیوں سے نیگوشیٹ کریں، میں ان سے بات نہیں کروں گا. تو آپ خود دیکھیے کہ جب عمران خان
پاکستان پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ نواز یا دوسری پارٹیوں سے MQM سے خود بات نہیں کرنا چاہتے تو اچکزئی صاحب کے پاس کیا اتھارٹی رہ جاتی ہے کہ اگر وہ بات کریں گے، کچھ وہ باتیں مانیں گے، کچھ منوائیں گے، تو کیا شیورٹی ہے کہ عمران خان اس پہ راضی بھی ہو جائیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے اپنے راستے میں جو خود کانٹے بوئے ہیں ان کو ابھی تک وہ نکالنے کو تیار نہیں لگتے، اور جب تک یہ کانٹے نکلیں گے نہیں تو رہائی ان کی جو ہے وہ صرف باتوں کی حد تک ہی رہ جاتی ہے، اس کے علاوہ کچھ ہوتا ہوا دکھائی سر دست نہیں لگ رہا کہ کچھ ہونے والا ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ، اجازت دیجیے۔